دونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب، کہ کونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب، کونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب، کونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب، کہ کونوں میں گنبد حضرا ہے لاجواب، ارے یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب، یا رسول اللہ زندہ باد اللہ، یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب، یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب، یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب، کہ جس کی مثال، اگر آپ لوگ حسینی ہیں، اگر حسینی ہیں تو اس شعر کا استقبال آپ لوگ سارے لوگ کھڑے ہو کرے، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں، سارے لوگ حسین کے نام پہ کھڑے ہو جائیں، سارے لوگ حسین کے نام پہ کھڑے ہو جائیں، سارے لوگ حسین کے نام پہ کھڑے ہو جائیں، سامنے چلے آئیں، سامنے آ جائیے، سامنے آ جائیے، سامنے آ جائیے، سامنے آئیے، کہ جس کی مثال ڈھونڈ کے لانا محال ہے، جس کی مثال ڈھونڈ کے لانا محال ہے، کہ جس کے ڈھونڈ کے لانا محال ہے، جس کی مثال ڈھونڈ کے لانا محال ہے، ارے میرے حسین پاک کا سجدہ ہے کہ میرے حسین پاک کا سجدہ ہے لاجواب، میرے حسین پاک کا سجدہ ہے لاجواب، میرے حسین پاک کا سجدہ ہے لاجواب، کہ مولا کہ مشکل کشا کے نام سے چلتی ہے مشکلیں، مشکل کشا کے نام سے چلتی ہے مشکلیں، کہ مشکل مشکل کشا کے نام سے چلتی ہے مشکلیں، مشکل کشا کے نام سے چلتی ہے مشکل، ارے مولا علی کا پورا گھرانہ ہے لاجواب، اللہ یا رسول اللہ زندہ باد، اللہ یا رسول اللہ زندہ باد، زندہ باد، کہ مشکل کشا یہ شعر بالخصوص جو لوگ اپنی ماں سے محبت کرتے ہیں ان کے لیے ہے، شعر سماعت کریں، اور میری ماں بہنیں بھی اس شعر کو بغور سماعت کریں، کہ لاکھوں کروڑوں عورتیں آئی جہان میں، لاکھوں کروڑوں عورتیں آئی جہان میں، کہ لاکھوں کروڑوں عورتیں آئی جہان میں، لاکھوں کروڑوں عورت
عورت آئی جہان میں، ارے سب عورتوں میں فاطمہ زہرا ہے لاجواب. کہ سب عورتوں میں فاطمہ زہرا ہے لاجواب، کہ مجبور ہو کے کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، کہ مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے. کیا احمد رضا کا دیکھیے فتویٰ ہے لاجواب، کہ مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، کہ مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے، مجبور ہو کہ کہتے ہیں یہ نجدی وہابے. احمد رضا کا دیکھیے فتویٰ ہے لاجواب، احمد رضا کا دیکھیے فتویٰ ہے لاجواب. جو لوگ میرے تاجو شریعت سے محبت کرتے ہیں، کہ سبحان اللہ، میں چاہتا ہوں کہ اس شعر کا استقبال بھی آپ لوگ کھڑے ہو کرے. جو لوگ کٹر عیسوی ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، جو لوگ میرے تاجو شریعت کو چاہتے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، جو لوگ تاجو شریعت کو چاہتے ہیں. کہ مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، کہ مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان. کیا ارے اختر رضا کا دیکھیے چہرہ ہے لاجواب، نعرہ رسالت بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا. ایک بتوا لگا بستی بستی کریا کریا، کہ مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، کہ مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان، مسرور ہو کہ کہتے ہیں یہ سنی مسلمان. اختر رضا کا دیکھیے چہرہ ہے لاجواب، اختر رضا کا دیکھیے چہرہ ہے لاجواب.
کہ کہنے لگے کہنے لگی یہ دیکھیے کہنے لگی یہ دیکھ کر آج کا مجمع کہ کہنے لگا یہ دیکھ کر آج کا مجمع کہنے لگا یہ دیکھ کر یہ آج کا مجمع کہنے لگا یہ دیکھ کر یہ آج کا مجمع کیا ارے سرکار مجاہد کا اڑی سا لا جواب نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت حضور مجاہد ملت بستی بستی کریا کریا یہ سرکار مجاہد کا مجاہد ملت کا شیخ ہے جو سے کہو سبحان اللہ یہ سرکار مجاہد کا سرکار مجاہد کا سرکار مجاہد کا سرکار مجاہد کا سرکار مجاہد کوڑی شاہ لاجواب سرکار مجاہد کوڑی شاہ لاجواب